tanam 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 parsuda ja para tanam parsuda ja para hijra ya rasul allah tanam parsuda ja para hijra ya rasul allah tanam parsuda ja para hijra ya rasul allah بس مردہ آبارا سیجرا یا رسول اللہ تنم فرسودہ جا پارا سیجرا یا رسول اللہ دلم بس مردہ یا رسول اللہ اور آگے حضرت عبدالرحمن جامی کیا فرماتے ہیں ملاحظہ فرمائے پیش بھی پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ کچھ سوئے من گزر آئی من مسکی سے جیسا آپ سن رہے ہیں الحمدللہ بہت اچھا لگا تھا اور بے شک سرکار بھی سن رہے ہیں کہہ دیجیے سبحان اللہ اور اس کلام کا ایک شعر اور ملاحظہ کریں کتنا فرسودہ جا پارا ہجرا یا رسول اللہ
Yeah.